आओ भाई उससे मांगें, उसको राजी करें। दुरूद शरीफ पढ़ो। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु वफ़अल बिना मा अंत अहलुहु इन्नका अहलु तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। ए शहंशाह आज़म, ए कायनात के मालिक, ए ज़मीन आसमान के मालिक, आज शाही मस्जिद के दर व दीवार भी खुश हो रहे हैं, आज मस्जिद के मीनार भी खुश हो रहे हैं, आज इसका एक एक पत्थर खुश हो रहा है। आज इस पत्थर को रखने वाले मेमार मिस्त्री अपनी कब्रों में खुश हो रहे होंगे कि आज अहले ईमान का एक मजमा है जो तेरे घर पे जमा है और शदीद गर्मी और धूप में तुझे पुकार रहे हैं। या अल्लाह, हमने तौबा की है, हमें माफ़ फरमा दे। हमने तौबा की, हमें माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, आज हम उम्मत बनने का अहद करते हैं। या अल्लाह, हमें फ़िरक़ा वारियत ने तोड़ दिया है, हम एक दूसरे के दुश्मन बन चुके। ए अल्लाह, हम किसके आगे जाके अपना दुखड़ा बयान करें, किसको अपनी फरियाद सुनाएं। या अल्लाह, हमारी हुकूमतें कमज़ोर हैं, वो हमारे जैसे इंसान हैं। हमारी पुलिस कमज़ोर है, वो हमारे जैसे इंसान हैं। हमारी फ़ौजें कमज़ोर हैं, वो हमारे जैसे इंसान हैं। हमारे ताकतवर भी कमज़ोर हैं कि इंसान नाम ही कमज़ोरी का है। ए ताकतवर अल्लाह, ए शहंशाहों के शहंशाह, है वो जिसके आगे गर्दनें झुकी हैं, जिसके आगे ज़मीन आसमान सजदा रेस है। ये हज़ारों मर्दों औरतों का मजमा इंतहाई धूप में, सख्त गर्मी में और रोज़े के साथ तुझे पुकार रहा है और तौबा कर रहा है। या अल्लाह, तू कह दे मैंने माफ़ कर दिया है, कह दे अर्शों पे गूंज आए। ए शाही मस्जिद के फरिश्तों, लब्बैक कह दो, आमीन कह दो। आज तुम भी खुश हो रहे होगे कि आज बहुत बड़ा ईमान वालों का मजमा आया हुआ है। या अल्लाह, हम तेरी बारगाह में तौबा कर रहे हैं। हम थक के गिर चुके हैं, तेरे कदमों में गिर चुके हैं। बच्चा रो रो के अम्मा से कहता है, मां मैं हुण थक पिया, हुण तो मैनू सांभ, हुण तो मेरी गल सुन, मेरी सुन, मैं तो रो रो भी थक। ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह, ये उम्मत थकी हुई गिरी पड़ी है तेरे दर। इनके आंसू देख, इनके आंसू कबूल कर ले, इनकी गर्मी की भूख कबूल कर ले, हमारी गर्मी की प्यास कबूल कर ले, हमारी रोज़े की प्यास कबूल कर ले। हम तुझसे प्यार करते हैं, हम गुनहगार ज़रूर हैं लेकिन तुझसे प्यार करते हैं। हम नाफरमान ज़रूर हैं, हम पाक दामन नहीं हैं। ये गंदा दामन है, ये गुनाहों से काला स्याह है। हमारे दिल भी गंदे, हमारी आंखें भी गंदी, हमारी ज़बान भी गंदी, हमारा सारा वजूद गुनाहों से, लेकिन हमें तुझसे प्यार है या अल्लाह, तेरे नबी से प्यार है या अल्लाह। नाफरमान है, गुनहगार है, काफिर नहीं है अल्लाह। तुझे एक तेरी मोहब्बत, तेरी रहमत की आस में गुनाह हो जाते हैं अल्लाह, तेरे हबीब की शफात की आस पे हदूद पार कर जाते हैं। हमें माफ़ कर दे, आज हम तौबा कर रहे हैं। बहुत बड़ा मजमा तेरे दरबार में लाए हैं। हमारे सरदारों के पास बड़ी पंचायत चली जाए, वो भी खड़े हो जाते हैं और वो भी माफ़ कर देते हैं। आज बड़ी पंचायत आई है तेरे दर पर या अल्लाह, तुझे मनाने आई है। ये छोटे छोटे बच्चे भी आए बैठे हैं, छोटी छोटी बच्चियां आई बैठी हैं, बूढ़ी औरतें, बूढ़े मर्द, जवान, नेक, उलमा, तेरे रास्ते के मुसाफिर, गुनहगार, सब के हाथ उठे हुए हैं। ऐ शाही मस्जिद के फरिश्तों, हम रो रहे हैं, तुम भी रो आज अल्लाह के सामने। हम रो रहे हैं, तुम भी आंसू बहो अल्लाह के सामने। मेरे नबी की उम्मत पिस गई। आए मेरे अल्लाह, चारों तरफ तू देख ही रहा होगा, तेरे हबीब की उम्मत के मासूम बच्चे कैसे उनकी खाल उतारी जा रही माँ बाप के सामने, कैसे जिंदा आग में जलाए जा रहे हैं। मेरे बर्मा के बहन भाई बच्चे बच्चियाँ जल के राख हो गए। ए मेरे अल्लाह, आ जाना, हम तुझे बुलाने आए, आ जा, हम तुझे बुलाने आए। हम बेबस हो गए, हमें ताने मिल रहे, अपने रब को बुलाओ। बच्चा मार खा के कहता है, अब्बा आजा, गली वालों ने मुझे मारा है, हम भी आए हैं, अल्लाह आजा।
آجا ہمیں ساری دنیا کا باطل ذبح کر رہا ہے، ہمیں بھیڑ بکری کی طرح ہمیں اپنے بھی ذبح کر رہا ہے۔ ہمارے بچے اسکول پڑھنے گئے تھے، ان کے سینے چھلنی ہو گئے، مائیں پیچھے ناشتہ لے کر پہنچی تھیں کہ میرا بچہ آج ناشتہ کیے بغیر چلا گیا، آگے اس کا تڑپتا ہوا لاشا تھا۔ ماں دوپہر کے کھانے کی تیاری کر رہی تھی کہ آج میرا بچہ آئے گا، میں نے اس کے تازہ سالن بنا، اس کا چھلنی سینہ واپس آیا۔ یہ وہ دیس ہے جو تو نے ہمیں شب قدر میں دیا تھا، تو نے ہمیں 27 رمضان میں دیا تھا۔ ہمارے بڑوں نے ایک خواب دیکھا تھا، میں قربان جاؤں اس کی قبر کو روشن کر جس نے اس ملک کا نام پاکستان رکھا۔ کیا خوبصورت نام رکھا، پاک زمین۔ انہوں نے یہی خواب دیکھا تھا، ایک زمین ہوگی جس پہ ظلم نہ ہوگا، جس پہ قتل نہ حق نہ ہوگا، جس میں غریب کی بیٹیوں کی عزت نیلام نہ ہوگی، شراب کی بٹیاں نہیں چلی، بیٹیوں کو گھنگرو نہیں پہنے۔ کھلی جب آنکھیں نرگس کی نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغباں رو رو یہاں غنچہ یہاں گل تھا۔ آنکھ کھلی تو میرا دیس گھنگرو کی چھن چھن سے چھلنی ہو چکا ہے۔ شراب کی محفلیں ہیں، مظلوم کی فریادیں ہیں، ظالم کا غرانہ، بددیانت کی ہوس ہے، غریب کے دھکے توڑے، مظلوم کی فریادیں ہیں، شراب کے اڈے ہیں، قبضے گروپ ہیں، عزتیں نیلام ہیں۔ میرے آقا تو آجا، آجا، تجھے ان 6 لاکھ کی قربانی کا واسطہ جو اس دریائے راوی میں قبر بنا گئے ہیں، جن کی قبریں دریائے راوی کا پانی بنا اور دریائے راوی کی مچھلیاں ان کا قبرستان بنی، وہ لاشیں جو چناب کی موجوں کا شکار ہو کر ان کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا سوئے، وہ لاشیں جو ستلج بیاس کی مچھلیوں کے پیٹ میں جا کے سو گئے اور جا کے بحیرہ عرب میں گم ہو گئے، ہم ان 6 لاکھ کی تحفے میرے دیس پہ کرم کر دے۔ ہم لٹا ہوا قافلہ ہیں، ہم بازی ہارے کھلاڑی ہیں، ہم ہار چکے ہیں، ہم تیری حضرت کو پکارتے ہیں، ہم دکھی بھی ہیں، ہم ڈرے بھی ہیں، اپنے ملک میں رہ کے امن کوئی نہیں ہے۔ عزت دار بچیوں والے ڈرتے ہیں کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، یہ اپنے ہیں، اپنے ہیں، یہ خنجر اپنوں کے ہاتھ میں ہیں، سینے بھی اپنوں کے ہیں، خنجر بھی اپنوں کے ہاتھ میں ہیں۔ یہ لٹیرے یہودی نہیں ہیں، یہ رات کے لٹیرے، یہ ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ خنجر اتارنے والے ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ بوریوں میں لاشیں بند کرنے والے ہمارے ہی ہیں۔ آ جانا، ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں، ہم لاچار ہیں، تو لاچار نہیں۔ تجھے اس گڑیا کا واسطہ نہ دوں میرے اللہ، جو تیرے نبی نے ہمیں حدیث سنائی ہے کہ ایک بڑیا بنی اسرائیل کی، اس کا جھونپڑا تھا، بادشاہ نے محل آگے بڑھایا تو جھونپڑے کو گرانے کا حکم دے دیا، بڑیا موجود نہیں تھی، واپس آئی، اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا، اس نے کہا یہ میرا جھونپڑا کس نے گرا دیا؟ لوگوں نے کہا بادشاہ نے گرا دیا۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا تھا اے میرے اللہ، میں موجود نہیں تھی، تو موجود تھا، میں موجود نہیں تھا، اگر ہم بے بس ہیں تو بے بس نہیں۔ آجا، آجا، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تجھے تیرے حبیب کے آنسوں کا واسطہ، آجا، آجا۔ تو نے اس گڑیا کی فریاد پر بادشاہ کو اس کے محل سمیت زمین میں دھسا دیا تھا، آیا ہمیں بھی ہمارا بازو پکڑ لے،
اس مجمع کو قبول کر لے، اس مجمع کو قبول کر لے، پورے لاہور شہر پر رحمتیں اتار دے، پورے ملک پر رحمتیں اتار دے۔ مرد عورتوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، ان کی اندر کی فریادیں قبول فرما لے، اس مسجد کو آباد کر دے، اس کے بنانے والوں کی قبروں کو ٹھنڈا کر دے، مولانا عبد القادر آزاد کی قبر کو ٹھنڈا کر دے، عبد الخبیر صاحب ان کے بھائیوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما دے۔ یہ جتنے مجمع نے ہاتھ اٹھائے ہیں سب کے اندر کی فریادیں تو سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، تو آجا انہیں اپنی رحمت کی گود میں چھپا لے، انہیں اپنی بخشش کی جھولی میں چھپا لے، ہم سب کی جنت کا فیصلہ فرما دے، ہم سب کی فردوس کا فیصلہ فرما دے، ہم سب کے ایمان کے کمال کا فیصلہ فرما دے، ہمیں موذی مرضوں سے بچا لے، ہمیں دکھی مرضوں سے بچا لے، ہمیں عافیت کی موت دے دے، ہمیں سلامتی والی واپسی مقدر فرما، ہمیں دکھوں والی واپسی مقدر نہ فرما، جو تیرے پاس آ گئے ان کے درجے بلند کر دے، جب ہمارے آنے کا وقت ہو تو ہمیں مل کے خوش ہو رہا ہو، ہم تجھے مل کے خوش ہو رہے ہوں، ہمارے مریضوں کو شفا دے دے، ہمارے جوان بچے بچیوں کے رشتے مقدر کروا دے، جو لڑے ہوئے صلح کروا دے، جو روٹھ گئے انہیں منا دے، جو بچھڑ گئے انہیں ملا دے، جو حرام کام میں پھنس گئے انہیں حلال نصیب فرما دے، چاروں صوبوں میں محبت پیدا کر دے، ہمارے حکمرانوں کو سمجھ عطا فرما دے، انہیں رحم دل بنا دے، انہیں صاحب فراست بنا دے، ہماری فوجوں کو سرحدوں کی حفاظت کرنے والا بنا دے، انہیں دلیری شجاعت سے سرشار فرما دے، ہمارے قاضیوں کو عادل بنا دے، ہمارے مالداروں کو سخی بنا دے، ہماری عورتوں کو حیا والا بنا دے، ہمارے مردوں کو غیرت مند بنا دے، ہمارے غریبوں کو خوددار بنا دے، ہمارے تاجروں کو دیانتدار بنا دے، ہمارے بازاروں کو سود سے پاک کر دے، جھوٹ سے پاک کر دے، سٹے سے پاک کر دے، جوئے سے پاک کر دے، ہماری محفلوں کو شراب سے پاک کر دے، رزق حرام سے پاک کر دے، زنا کے اڈوں کو ختم کر دے، پاکستان ہے اسے پاک بنا دے، اسے پاک بنا دے، اسے پاک بنا دے۔ وصلی اللہ تعالی النبی الکریم، آمین برحمتہ۔